देखें, जल्द या बदेर जनरल आसिम सलीम बाजवा को अदालत के सामने, कानून के सामने पेश होना ही पड़ेगा। ये नहीं हो सकता, कोई मुकद्दस गाय नहीं है यहाँ पर। अगर नवाज शरीफ एक 3 दफा का वजीर आजम एक झूठे मुकदमे के अंदर अपनी बेटी समेत अदालतों की 200 पेशियों की वो 2 सेंचुरियां बना सकते हैं अवाम के सामने, और क्योंकि इलेक्टेड हैं, लोगों को जवाब दे हैं, तो लोगों के सामने जानते हुए भी कि ये इंतकाम था, अगर वो पेश हो सकते हैं, अगर हम सब पेश हो सकते हैं, तो आसिम सलीम बाजवा को कौन से सुर्खाब के पर लगे या वो कौन से आसमान से उतरे कि उनको वो कानून के आगे पेश नहीं हो सकते। और सिर्फ एक मुशीर के ओहदे से या SAPM के ओहदे से मुस्ताफी हो जाना ये काफी नहीं है। आप न सिर्फ ये कि CPEC की अथॉरिटी से, और बल्कि आपने इम्यूनिटी क्लेम कर ली। क्यों? क्या है ऐसा छुपाने के लिए? आप कौन सा आसमान से उतरे कि आपको इम्यूनिटी दी जाए, आपको नैब से इम्यूनिटी दी जाए, आपको कानून और उससे अदालतों से इम्यूनिटी दी जाए? क्यों? आपने ऐसा क्या किया जिसकी पर्दादारी है? आपको जल्द या बदेर, आज तो ये इमरान खान के पीछे छुपे हुए हैं ना, और रिटायर्ड होके भी फौज की वर्दी के पीछे छुपे हुए हैं, लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, जल्द या बदेर आपको कानून का सामना करना पड़ेगा, जवाब देना पड़ेगा, पाकिस्तान के अवाम को जवाब देना पड़ेगा कि एक छोटी सी तनख्वाह पे रहते हुए आपने अरबों रुपए के असासे कैसे बनाए। आसिम सलीम बाजवा से इकामा का जवाब नहीं मांगा जा रहा, आसिम सलीम बाजवा से कोई उनके खानदानी बिजनेस के बारे में जवाब नहीं मांगा जा रहा, उनसे जवाब मांगा जा रहा है कि एक हम्बल बैकग्राउंड से होते हुए आपके खानदान ने अरबों खरबों के असासे पूरी दुनिया में जो फैले हुए वो कैसे बना। और ये सवाल करना हमारा हक है, ये सवाल करना पाकिस्तान के अवाम का हक है। आज आप छुप सकते हैं, कल आपको छुपने का मौका नहीं मिलेगा। एक उनको बोल लेने दें। PDM के जो जलसे हैं उनका असल जो है मुखालिफ कौन है? आप कहते हैं कि इमरान खान हमारा हदफ नहीं है, क्या ये हुकूमत को आप गिराना नहीं चाहते? ये नहीं समझते आपके इन जलसों से इमरान खान की हुकूमत ज्यादा मजबूत हो रही है? अगर ऐसा नहीं है तो किसके खिलाफ है जलसे? कैसे मजबूत हो रही है? मैंने तो जो कराची में हुआ है उससे ये पता चल गया है कि हुकूमत में असल में कौन है। तो इमरान खान तो हुकूमत में है ही नहीं, उसको तो एक डमी बना के कुर्सी पे बिठाया हुआ है। आप देखिए वो डमी भी गायब है 3 दिन से। इंसान अपने ओहदे की कोई लाज रख लेता है। तो ये कराची इंसिडेंट ने ये चीज वाजे कर दी है कि नवाज शरीफ साहब ने जो बात की थी स्टेट अबव स्टेट, और नवाज शरीफ साहब ने जो ये बात की थी कि इमरान खान सिर्फ मोहरा है और कुछ नहीं है और वो मेरा हदफ नहीं है, तो वो बात तो उन्होंने खुद ही, नवाज शरीफ ने तो सिर्फ बात की थी, आपने उसका अमली मुजाहरा खुद ही कर दिया। कौम को बता दिया कि स्टेट अबव स्टेट क्या होती है, कौम को बता दिया कि हुकूमत से ऊपर की हुकूमत क्या होती है। देखें, मेरे जाती ख्याल में वो रोजे रोशन की तरह हर चीज अयां है, उसके अंदर वैसे इंक्वायरी की जरूरत नहीं है। एक चीज वीडियो पे है, एक चीज CCTV फुटेज पे है, एक चीज का हुकूमत सिंध को भी पता है, सबको पता है। इसमें इंक्वायरी को अगर आप ये समझते हैं कि महीने बाद का वक्त देके आप इस बात को दबा लेंगे या आप इस बात के ऊपर कोई ग्लॉस ओवर कर देंगे तो ये नहीं होगा। मेरे जाती ख्याल के मुताबिक उसमें इंक्वायरी की जरूरत नहीं है। हर चीज अवाम के सामने है, रिपोर्ट हुई है, और ये भी है कि जो इंक्वायरी हो वो सबके सामने हो। अवाम को पता चलना चाहिए कि उस दिन क्या हुआ, बहुत बड़ा वाकया है, अवाम को पता चलना चाहिए उनके साथ क्या हुआ, और 30 दिन के बाद अब जो रिपोर्ट आएगी उसको पब्लिक किया जाना चाहिए, उसमें कोई चीज छुपानी नहीं चाहिए। अगर छुपाएंगे तो ये हम होने नहीं देंगे। आज सेनेट के इलेक्शन होने जा रहे हैं, आपको लगता है कि मार्च से पहले ये हुकूमत चली जाएगी? भाई मुझे तो ऑनेस्टली जिस तरह हुकूमत घबरा गई है, जिस तरह हुकूमत बनी गाला में छुप के बैठी है, जिस तरह इनकी हवाइयां उड़ी हुई हैं, मैं तो ये समझ रही हूं कि ये शायद जनवरी से बहुत पहले चलती बने। और दूसरी कहा जा रहा है कि चादर चार दीवारी का नहीं हुआ, एक कमरे में नहीं थे आप, ये क्या बात है?
دیکھیں یہ جو آپ نے 2 سوال کیے ہیں، مجھے گواہ کے طور پہ بلایا جائے گا تو میں ضرور پیش ہوں گی، لیکن جو گواہ کے طور پہ جو گواہی میری ان کو چاہیے وہ ساری انفارمیشن ان کے پاس ہے. مجھے اس میں بلائیں گے تو میں ضرور جاؤں گی. قوم کے سامنے بھی بات رکھی ہے میں نے، اسی دن پریس کانفرنس میں ایک ڈیٹیل رکھی ہے. اور یہ جو باقی آپ نے بات کہی ہے، اب بتائیں کہ اس طرح کی نہیں، اس طرح کی جو اس طرح میں مجھے نہیں پتا وہ انہوں نے کیا بات کی کیا نہیں کی، لیکن اس طرح کی گھٹیا باتیں کرنی میں نہیں سمجھتی کہ ان کا جواب بھی دینا جو ہے وہ مجھے دینا چاہیے. ہاں لیکن ایک بات ہے، آپ نے چار دیواری کے اوپر حملہ کیا، آپ نے ایک عورت کے کمرے کے اندر ایک خاتون کے کمرے پر دھاوا بولا، اس کے دروازے کا لاک توڑ کے. آپ کے پاس کیپٹن صفدر کی گرفتاری کا وارنٹ تھا، میری گرفتاری کا وارنٹ نہیں تھا. آپ کے پاس کوئی اجازت نہیں تھی کہ آپ ایک خاتون کے کمرے میں جو اس وقت بیڈ میں ہو اور اس کے کمرے میں آپ دھاوا بول کر داخل ہو جائیں. آپ کے پاس یہ وارنٹ نہیں تھا، یہ غیر قانونی تھا. اس کا جواب آپ کو دینا پڑے گا. اور میں مریم نواز نہیں ہوں، میں پاکستان کی بیٹی ہوں، قوم کی بیٹی ہوں، لوگوں کی بہن ہوں، لوگوں کی بیٹی ہوں. اور اگر مریم نواز کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے تو پاکستان کی کوئی بیٹی، پاکستان کی کوئی بہن یہاں محفوظ نہیں ہے. اور کون سی ریاست ہے جو اپنی ہی بیٹیوں کے ساتھ یہ سلوک کرتی ہے؟ سنا تھا کہ جنگوں کے اندر لوگ اس طرح گھروں میں انٹر ہو جاتے ہیں. ہمارا دین تو اس کی بھی اجازت نہیں دیتا. وہ تو وہاں پر جنگوں کے اندر جو دشمن سے ہو رہی ہوتی ہے اس میں بھی ہمارا دین یہ کہتا ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے کہ عورتوں اور بچوں کے پیچھے مت جاؤ. تو جو ریاست اپنی بیٹی کے ساتھ یہ سلوک کرتی ہے اس سے آپ اور کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ اور اب حکومتی مشیر اور حکومتی ترجمان اپنی خفت مٹانے کے لیے وہ یہ بیان بازی جو کر رہے ہیں نا، وہ اپنی خفت مٹانے کے لیے کر رہے ہیں، کیونکہ وہ کہیں نہیں ہیں. ان کو اوور رول کر کے ان کو کچھ نہ سمجھتے ہوئے یہ آپریشن کیا گیا. ان کو تو پتہ ہی نہیں تھا، وہ تو چھپے بیٹھے تھے پیچھے. تو یہ حکومت پہ بھی حملہ ہے، یہ یاد رکھنا. یہ جعلی حکومت پہ، اپنی ہی جعلی حکومت پہ بھی حملہ ہے یہ. تو وہ خفت مٹانے کے لیے اور کیا کریں؟ میڈم آج اس طریقے سے دیکھیں کیونکہ ان کی گورنمنٹ تھی، اس کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی اور کہا کہ وہ شرمندہ ہیں کہ یہ سارا واقعہ کیسے. اچھا لاسٹ میں یہ بھی دیکھیں، میں اس چیز کو اپریشیٹ کرتی ہوں. اور جس وقت یہ حملہ ہوا تھا میرے پہ، میں نے اسی وقت سوچا تھا کہ یہ پیپلز پارٹی نہیں ہے. مجھے ایک لمحے کو بھی خیال نہیں آیا کہ اس میں شاید کوئی پیپلز پارٹی. اس کی وجہ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. اس کی یہ بھی وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی جو بھی ہے ایک پولیٹیکل فورس ہے اور ان کو پتہ ہے کہ چیزوں کے کیا امپلیکیشنز ہیں. چار دیواری کا ہم سب جو ہے ہم ایک دوسرے کی مخالف ضرور ہو سکتے ہیں، رائیول ضرور ہو سکتے ہیں پولیٹیکل، لیکن ہم ایک دوسرے کے کوئی دشمن نہیں ہیں. ہم ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود بلاول بھٹو صاحب نے یہ بات کہی، مجھے فون بھی کیا اور وہ غصے میں تھے جب انہوں نے مجھے فون کیا. انہوں نے کہا میں بہت امبیرسڈ ہوں، اور وہ میرے سے زیادہ غصے میں بلاول صاحب تھے. اور اسی طرح چیف منسٹر سندھ نے مجھے اسی وقت فون کیا. انہوں نے یہ کہا، انہوں نے ساری ڈیٹیلز مجھے بتائیں جو کہ اس وقت میں نہیں بتا سکتی، وہ انکوائری میں خود سامنے آئیں گی. وہ حیران کن ڈیٹیلز ہیں اور اس ملک میں کس طرح سے آپریٹ کیا جاتا ہے اس میں وہ صاف ظاہر ہے. تو میں انتظار کروں گی انکوائری کی رپورٹ کا. لیکن میں اس بات کو اپریشیٹ کرتی ہوں کہ انہوں نے نہ صرف یہ کہ اس بات کو برا کہا، بلکہ انہوں نے اس پہ جو بھی اسٹیٹمنٹس دیے بڑی اچھی بات ہے. تو فرینکلی جنہوں نے کیا ہے شرمندگی کا اظہار ان کی طرف سے ہونا چاہیے. ہمارا ایک سوال ہے. جی بیٹا، ہمارا ایک سوال ہے، کیا ہم ایسے ہی روڈ پہ بیٹھے رہیں گے یا حکومت کو نون لیگ بھی پی ایم ایل ایم کی گورنمنٹ آپ کی لیڈرشپ کوئی الٹیمیٹم دے گی؟ میں آج آپ کے سامنے میں نے ان سے بات کی ہے کہ ان کی بات سنو، ان کو توجہ دو. آپ لوگ میری دعا ہے کہ جلدی آپ کے معاملات سنیں. لیکن بیٹا اس حکومت سے کوئی امید نہ رکھنا. اس حکومت کی ترجیحات بالکل فرق ہیں. میں اس حکومت سے اپیل کر کے ان کو لیجٹمیسی بھی نہیں دینا چاہتی. لیکن پھر بھی اگر کسی کے سینے میں دل ہے، کسی کو کوئی تھوڑا سا بھی احساس ہے، تو خدارا ان بچوں کی بات سنو، ان کے مطالبات کو منظور کرو. ان کے مطالبے کوئی بڑے مطالبے نہیں ہیں، ان کے بہت لیجٹمیٹ اور بہت بیسک مطالبے ہیں. وہ ان کا مطالبہ بھی نہیں ہے، وہ ان کا حق ہے، وہ ان کو دیا جانا چاہیے. آرمی چیف نے جو نوٹس لیا کراچی واقعے پر، آپ کو ان سے انصاف کی امید ہے؟
دیکھیں میری بات سنیں, جو ایک ڈیموکریسی ہوتی ہے اس میں نوٹس جو ہے نا وہ حکومت کو لینا چاہیے, عدلیہ کو لینا چاہیے, وہ کسی اور کو نہیں لینا چاہیے, اور نہ ہی کسی اور سے اپیل کی جانی چاہیے.